पुलिस वाला अगर इस साइड पे होता है वो बड़ा खतरनाक साबित होता है, क्योंकि सच और झूठ सारा कुछ उसके पास होता है। अगर ये जुल्म हुआ होता और इस जुल्म की भिनक भी मुझ तक पहुंचती तो मैं आपके सवाल का जवाब दे देता हूं जो आपने मुझसे किया कि अगर कोई सच्ची बात आपके सामने आ जाती है तो क्या आप बयान नहीं करेंगे। तो मैं जनाब चीख चीख के पुकार रहा होता। लेकिन अभी तक पुलिस क्या इतनी नकमी है हमारी पुलिस, क्योंकि मैं मादरत के साथ आपको बिठाया हुआ है और ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ कि उस्मान हैदर साहब जैसा जीरक और गाग पुलिस ऑफिसर अगर ये करना चाहता तो वो कुछ इस नौयत का वाक़या पेश आता कि सारी दुनिया कहती कि जी ये देखें ये क्या हो गया, और वो एक हादसा होता। पुलिस को जो है ना अफरा तफरी मच जाती है कि वो उनको ढूंढ लेते हैं, तो ये कहाँ चली गई है, क्या मामला क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ मुगल और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल। नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में एक बहुत ही अहम शख्सियत तशरीफ़ लेके आई हैं। उनका बहुत शुक्रिया कि उन्होंने अपने कीमती टाइम में से हमें टाइम दिया। मैं टाइम ज़ाया किए बगैर उनकी तरफ चलता हूँ। ज़हीरुद्दीन बाबर अवान साहब, सर पहले तो बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। आपका बहुत शुक्रिया। तो तारुफ के मुताज आप हैं नहीं हैं, सब देखने वालों को पता लग गया आपका। आप एक दबंग पुलिस ऑफिसर हैं, अभी भी हैं। वो कहते हैं कि रूड़ी और रद्दी जो होती है ना, उसको भी कभी अल्लाह ताला उस पर मेहरबानी कर देता है। अच्छा सर, एक बड़ी मेरा मतलब कि मैं खुद चाहता था आपसे सवाल करूं, क्योंकि आप दो पुलिस ऑफिसर जो है ना वो ऐसे मीडिया की तरफ आए हैं। सबसे पहले तो ये बताएं, क्योंकि मैंने जो कहानी डिस्कस करनी है वो बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये एक बड़ा कि एक पुलिस वाला अगर इस साइड पे होता है वो बड़ा खतरनाक साबित होता है, क्योंकि सच और झूठ सारा कुछ उसके पास होता है। तो आप इस तरफ कैसे आ गए? देखिए, मैं गवर्नमेंट कॉलेज का तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेने वाला एक तालिब इल्म हूँ जिसके पास अवार्ड्स भी मौजूद हैं। तो बोलने का हमेशा से शौक़ था, और फिर जब आप किसी भी एक इदारे से फ़ारिग हो जाते हैं तो कुछ ना कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो अपने इदारे को ओन भी करते हों, अपने इदारे की गलतियों को भी ओन करते हों, और अपने इदारे की बेहतरी के भी ख्वाहिशमंद हों। तो यही कुछ मिली जुली सी कैफियत को लेके मैंने ये फ़ैसला किया था कि एंटायर पुलिस तो बहुत दुनिया बोलती है, तो पुलिस का तर्जुमान भी कोई ऐसा शख्स होना चाहिए जो अपने इदारे के लिए कुछ बोल सके, कुछ सफाई पेश कर सके, कुछ लोगों का जहन बना सके कि नहीं इतने भी बुरे नहीं हैं। अच्छा, अगर कोई ऐसी आपके पास कोई स्टोरी, कोई कहानी इस तरह की आ जाती है कि आपको मजबूरन बोलना पड़ जाए सच, क्योंकि देखेंगे ये तो एक डिजिटल दौर है और सच ही लोग सुनना चाहते हैं, तो फिर क्या करेंगे आप? देखें, सच बोलना तो मेरा हक है जी। वो कहते हैं कि टेल ट्रूथ इज़ माई राइट, लेकिन मैंने अब तक की जो सूरत हाल देखी है उसमें जितना भी सच बना के पेश किया जा रहा होता है उसमें 20% सच होता है, 80% वो गलत ख़बरों को सच बना के पेश किया जा रहा होता है। अगर आप हकीकी मंजरनामा पेश करें, हकीकत बता दें, तो वो बैलेंस हो जाता है। आपकी इस बात पे चलें, अब हम असल कहानी की तरफ आते हैं, देखते हैं कि जी इसमें अब कितना सच और कितना झूठ है। मैं बात करने लगा जी डीएसपी कान्हा सर्कल उस्मान हैदर गुज्जर साहब की, जो उनकी एक समझ ले कि वो बड़ी एक हैरान कुन सी बात है कि आज तक तकरीबन मेरे ख्याल से अब तो 2 माह हो गए हैं, उनकी बीवी और बेटी का पता नहीं चल सका। आप इस मामले को किस तरह से देखते हैं? हमने बड़ा टची सवाल कर दिया है, मैं इसके लिए तैयार भी नहीं था। मैं हालांकि इस मौजू पे पहले गुफ्तगू कर चुका हूँ अपने ही चैनल पे। उस्मान हैदर साहब को अगर बहसीयत पुलिस ऑफिसर देखा जाए तो वो उन चंद पुलिस ऑफिसर्स में से हैं जिनके पास तफ्तीश का नॉलेज है, जिनके पास टेक्निकल नॉलेज है, और वो हर एतबार से मैं उनको एक बेहतरीन पुलिस अफसर समझता हूँ। मेरी उनसे मैक्सिमम 2 मुलाकातें हैं पूरी सर्विस में। हमने अंडर वन रूफ कभी काम नहीं किया, एक आध सेमिनार अटेंड किया है, और एक आध जो हमारी टेक्निकल पॉलिसिंग के हवाले से एक उनसे हमने इकट्ठे हमने एक जॉइंट मीटिंग थी उसमें हिस्सा लिया। अदरवाइज़ मैं उनकी वर्किंग से मुतासर भी हूँ, और मैं समझता हूँ कि ऐसे पुलिस अफसरान की डिपार्टमेंट को ज़रूरत भी है। इस पे आपको टोकूंगा क्योंकि मुझे भी तकरीबन थोड़े बहुत तो पुलिस ऑफिसर्स जानते ही हैं, मैं भी ज़्यादा जो है ना एंटी ही बोलता हूँ।
لیکن عثمان حیدر گجر صاحب کی تعریف کرنے پر نا جو ہے نا میں خود مجبور ہو جاتا ہوں، کیونکہ میری میٹنگ صرف ایک ہے اور میں نے جو ان کو دیکھا ہے، کیونکہ ایک تھوڑا سا دھکے کھا کھا کے نا تجربہ بھی آ جاتا ہے بندے کے پاس، میں نے ان کا سٹائل جو ہے نا وہ دیکھا ہے، تو میں نے ان کو انصاف کا ترازو چھوڑتے ہوئے دیکھا نہیں۔ لیکن یہ کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی، دیکھیں کہ آپ دیکھیں کہ کئی ایسے معاملات ہوتے ہیں، کیونکہ بچیوں کے اور خواتین کے جو کیسز ہوتے ہیں نا، جب وہ اغوا ہوتی ہیں تو میرے مطابق تو وہ ساری جو پوری ایک سمجھ لے کہ پولیس کو جو ہے نا افراتفری مچ جاتی ہے کہ وہ ان کو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ تو یہ کہاں چلی گئی ہے، کیا معاملہ کیا ہے؟ اچھا سوال ہے آپ کا۔ دیکھیں صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ ایشو سٹارٹ ہو رہا ہے سپٹمبر سے جی، اور غالباً اگر میں نے، چونکہ میں کوئی ایسی ڈاکومنٹیشن لے کے تو نہیں بیٹھا ہوا، تو اکتوبر میں جا کے یہ صورتحال جو ہے یہ سامنے آتی ہے، اور اکتوبر میں ہی شاید اس کا ایف آئی آر بھی لانچ ہوتی ہے، بالکل، اور پھر اکتوبر میں ہی جو خاتون ہماری بہن ہے وہ منظر عام پہ آتی ہیں، ان کی ایک بہن، کہ جی عثمان حیدر بڑے ظالم تھے، عثمان حیدر کچھ ایسی غیر شرعی چیزوں میں جو تھے، وہ شراب نوشی کا الزام لگا۔ جی بالکل۔ تو میں نے یہاں پہ میرے ذہن میں ایک سوال نے جنم لیا کہ انہوں نے ایک الزام عائد کیا کہ عثمان حیدر یہ چاہتے تھے کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ رہوں۔ عثمان حیدر اپنی بیوی سے، ان کے ایک بیٹی بھی ہے، اور یہ بھی سننے میں آیا، اور یہ بالکل مصدقہ بات ہے کہ عثمان حیدر صاحب اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتے ہیں، بہت پیار کرتے ہیں، اور بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ اپنی ماں کی محافظ بھی ہوا کرتی ہیں، بالکل، وہ اپنی ماں کے لیے لڑ مر بھی جاتی ہیں، بالکل، بلکہ بیٹے بھی میں نے دیکھا ہے کہ جہاں بات ماں پہ آ جائے تو وہ باپ کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ بالکل ایسی ہے۔ عثمان حیدر صاحب پہ الزام عائد کیا کہ وہ شراب پی کے اپنی بیوی کو مارتے تھے، جی یہیں سے بات سٹارٹ ہوئی۔ بالکل ایسی ہے۔ پھر انہوں نے ایک پٹیشن بھی کی، پٹیشن کے متن پہ جائیں تو اس میں بھی یہی ذکر کیا گیا ہے کہ وہ شراب پیتے تھے اور اپنی بیوی کو مارتے تھے۔ اس میں ایک پوائنٹ ہے، جس پوائنٹ میں وہ فرماتی ہیں، جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے، ٹی وی پہ بھی وہ آئی ہیں، کہ عثمان حیدر گئے جہاں وہ رہتی تھیں، غالباً فیصل آباد، اور انہوں نے گزارش کی کہ جی میں اپنی بیٹی کو اور بیوی کو لاہور لے کے جانا چاہتا ہوں، چونکہ مجھے سفر جو ہے وہ بڑی تکلیف دہ ہے میرے لیے، میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اور میں وہ جو وقت میرے پاس ہوتا ہے اپنی فیملی کے ساتھ گزارنے کے لیے وہ میرا سفر میں گزر جاتا ہے۔ اور پھر وہ یہاں ان کو ایک بڑی پوش لوکیلٹی میں، ایک بڑی صاف ستھری لوکیلٹی میں گھر بھی لے کے دیتے ہیں، اور وہ اکٹھے رہ رہے تھے۔ ان کی تصاویر بھی کچھ سوشل میڈیا پہ دیکھنے کو ملی۔ میرا جہاں تک خیال ہے کہ دیکھیں، اگر اس الزام کو درست تسلیم کر لیا جائے کہ عثمان حیدر صاحب نے اپنی بیوی کے ساتھ خدا نخواستہ کوئی ظلم کر دیا ہے، اور وہ شاید خدا نخواستہ اس دنیا میں موجود نہیں ہے، تو ایک بات طے شدہ ہے، اس کو آپ پلے سے باندھ لیجئے اور لکھ لیجئے کہ پولیس اپنے کسی بھی اہلکار کو، اپنا وہ خواہ کوئی سینئر آفیسر ہو، وہ خواہ کوئی جونیئر آفیسر ہو، اس کے کرائم میں کبھی پروٹیکٹ نہیں کرتی۔ اگر یہ چیز منظر عام پہ آ چکی ہوتی تفتیشی افسران کے پاس یا سینئر کمانڈ کے پاس، سینئر کمانڈ، میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ سینئر کمانڈ نے عثمان حیدر صاحب سے بیٹھ کے اس ضمن میں اب تک استفسار نہیں کیا ہوگا، اب تک تفتیش نہیں کی ہوگی، پوچھنے کی کوشش نہیں کی ہوگی۔ اگر 1% بھی عثمان حیدر صاحب میں سے یہ سمیل آتی کہ خدا نخواستہ انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ کوئی ظلم کر دیا ہے، تو وہ اب تک منظر عام پہ آ چکا ہوتا، نمبر 1۔ نمبر 2، عثمان حیدر صاحب اگر اپنی بیوی کو مارتے تھے، بڑے ظالم تھے، وہ شراب بھی پیتے تھے، تو ایک مدت ہے، ماشاءاللہ اب تو ان کی بیٹی بھی جوان ہے۔ بالکل سر، میں نے یہ اپنے پروگرام میں بات کی ہے۔ تو یہ ظلم و ستم اس دن کے لیے کیوں چھپا کے رکھا گیا بالکل، جب وہ دستیاب نہیں ہے؟ تو اس میں دو جو ہے نا وہ پوائنٹس ریز ہوتے ہیں۔ نمبر 1 کہ ہو سکتا ہے ان کی بیوی کی کچھ ایسی خواہشات ہوں، وہ کچھ ایسا چاہتی ہوں
جو عثمان حیدر صاحب نہ چاہتے ہوں. جی ہو سکتا ہے دونوں میاں بیوی کے درمیان کچھ ایسے تنازعات کھڑے ہو گئے ہوں جس کی وجہ سے ان کی بیوی اب مزید ان کے ساتھ رہنا نہ چاہتی ہوں, اور جب انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو پھر وہ اپنی فیملی میں جا بسیں. بالکل. اور عثمان حیدر صاحب نے شاید کوشش بھی کی ہو کہ وہ واپس لوٹ آئیں جی. اور وہ اس بات پہ رضامند نہ ہوں. اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی شخص اگر یہ چاہے کہ میں منظر عام پہ نہ آؤں, میں کسی سے نہ ملوں, تو اٹ از ویری سمپل کہ سوشل لائف کو اگر آپ ترک کر دیں. جی. میں سوشل لائف میں موبائل کو بھی لیتا ہوں, میں سوشل لائف میں شادی بیاہ فنکشنز کو بھی لیتا ہوں. وہ اگر اپنی سوشل لائف کو ترک کر دے اور وہ منظر عام پہ نہ آئے تو پھر ایسا ممکن ہے کہ وہ اپنے آپ کو چھپائے رکھے اس وقت تک جب تک کسی معاہدے کے تحت وہ ڈیمانڈز جو شاید ان کی زوجہ محترمہ ہماری بہن حاصل کرنا چاہ رہی ہوں وہ نہ مل جائے. کچھ اس میں ایسی باتیں بھی آئی ہیں کہ شاید وہ چاہتی تھیں کہ ان کے پاس گھر ہو, کیونکہ what I گیس یا شاید یہ بات کنفرم بھی آپ کے علم میں بھی ہوگا شاید کہ وہ ہی از ٹوائس میرڈ. بالکل ٹھیک ہے جی. تو شاید ان کی جو دوسری زوجہ محترمہ ہیں ان کے پاس اپنا گھر ہے جی, اور شاید یہ اس بات کی خواہش مند ہیں کہ یہ بھی ایک گھر کی مالک بنے. ان کی یہ والی جو بیوی ہیں ان کے پاس اپنا گھر ہے باپ نے دیا ہوا. اگر یہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھیں, یہ بھی ایک سوال ہے, جی جی, تو یہ اپنے اس گھر میں جا کے بس سکتی تھیں. اور کوئی بھی پولیس آفیسر خدا نہ خواستہ نہ گنڈا ہوتا ہے, نہ بدماش ہوتا ہے, نہ ڈان ہوتا ہے. بالکل. اگر وہ اپنے باپ کے دیے ہوئے گھر میں جا کے بس جاتی, اور اگر عثمان حیدر صاحب سے ان کو اتنا خدشہ تھا, اتنا خوف تھا, تو وہ اگر ان پہ کوئی اٹیمپٹ کرتے تو وہ بیان کر سکتی تھیں. بالکل ایسی ہے. اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس کو تفتیش مکمل کر لینی چاہیے جب تک پولیس کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتی, کیونکہ پولیس کبھی بھی بائسڈ نہیں ہوگی. یہ ذہن میں رکھیے. میں آپ کو یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں کیونکہ میری 4 دہائیاں جو ہیں وہ پولیس سروس کے ساتھ ہیں, تو میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ پولیس نے اپنے کسی سبارڈینیٹ کو پروٹیکٹ کیا ہو کسی کرائم میں. سر اب تو جو ہے نا یہ بات کرنا جو ہے نا وہ ویسے ہی مطلب کہ بے وقوفی والی بات ہوگی, کیونکہ جو پولیس کی طرف سے احتساب کا جو کام شروع ہوا ہے اس میں بہت سی مثالیں آ گئی. جی بالکل. تو سب سے بڑی مثال تو وہ مفخر عدیل صاحب تھے جو ایس پی صاحب ابھی بھی پابند سلاسل ہیں. جی تو آپ دیکھیں کہ لیکن ایک چیز سر میں, کیونکہ سوال میرا ذرا لمبا ہو گیا, میں کیونکہ نا بڑا حیران ہوں خود کہ دیکھیں کہ 2 ماہ عرصہ ایک بڑا بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, ایک ڈی ایس پی ہیں, سینئر آفیسر ہیں, تو کیونکہ میری ان سے نا بات ہوئی تھی, میں نے ان سے ورشن کے لیے کال کیا اور میں نے کہا جی یہ ایک معاملہ ہے اور مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کیا معاملہ یہ. انہوں نے کہا جی کہ یہ اپنی فیملی کے پاس ہی ہیں اور یہ مجھے بلیک میل کیا جا رہا ہے. دیکھیں یہ ان کا ورشن آیا, لیکن ابھی تک پولیس کیا اتنی نکمی ہے ہماری پولیس, کیونکہ میں معذرت کے ساتھ آپ کو بٹھایا ہوا ہے اور یہ الفاظ استعمال کر رہا ہوں, لیکن پھر بھی دیکھیں کہ بڑی حیرانگی والی بات ہے کہ ابھی تک وہ منظر عام پر نہیں آ سکے. اگر وہ زندہ ہیں تو ہو سکتا ہے وہ یہ ساری چیزیں کھل چکی ہوں. جی, تو جس طرح سے ان کی بدنامی اور الزامات, ایون کہ ایک ہمارے ایسے دوست ہیں, میں نام نہیں لوں گا, انہوں نے تو کہا انہوں نے اپنی پہلی وائف کو بھی خدا نہ خواستہ انہوں نے قتل ہی کیا ہے. معاشرہ نا ہمارا جو مرضی بول دیتا ہے. یہ تو بھانت بھانت کی بولیاں بولنے کا تو ہمیں شوق ہے, کہانی گیری کا تو ہمیں شوق ہے. ہم نے بھی یہ شوق تھوڑا سا پورا کیا ہوا ہے جب سے سوشل میڈیم پہ آئے ہیں. جی جی. تو اس شوق کو ہم نے بھی تجربہ کر کے دیکھا ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ سیریس گفتگو کو اور سچ کو شاید اتنا پسند نہیں کرتا. سچ کو کہانی سمجھا جاتا ہے اور کہانی کو سچ سمجھا جاتا ہے. ایسی ہے. تو ہم نے بھی یہ تھوڑا سا تجربہ کر کے دیکھا ہے ابھی ریسنٹ پاس میں طبی کے حوالے سے. جی جی. تو وہ ہمارا تجربہ بڑا کامیاب رہا کہ لوگوں کو تو پسند ہی تجسس ہے, سنسنی ہے, اور کوئی ایسی کہانی ان کے سامنے لے کے آئیں جس میں بس کہانیاں ہی کہانیاں ہوں. بالکل ایسی. تو اسے بڑا پسند کیا جاتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا سر, میری اس میں صرف ایک ہی رائے ہے کہ وی ہیو ٹو ویٹ کہ پولیس کیا کہتی ہے.
अच्छा सर, इधर हम इंतज़ार तो चलें करते हैं पुलिस की, मैं राब्ते में हूँ पुलिस के साथ भी, गाहे बगाहे मैं उनसे, क्योंकि मेरा खुद का बड़ा मतलब कि है कि मैं इस बात एक पर चीज़ मैं पहुंचूं। यहाँ अर्ज कर दूं कि बीइंग पुलिस ऑफिसर, और नानी हूँ मैं, बिल्कुल सर, ठीक है उसमें जी? कोई दौर नहीं। मैंने उस्मान हैदर साहब की निस्बत कभी ना किसी सबॉर्डिनेट से, ना किसी सीनियर से, क्योंकि जो लोग इस किस्म के कमाश में होते हैं, जो पुलिस अफसरान, जी। वो ज़बान ज़दे खासो आम होते हैं। बिल्कुल ऐसी है। उनकी निस्बत कांस्टेबलरी से लेके सीनियर कमांड तक सब जानते होते हैं कि इसका क्या तर्ज ज़िंदगी है। बिल्कुल ऐसी है। तो मैंने आज तक, मैंने आपको अर्ज़ कर दिया ना कि मेरी उस्मान हैदर साहब से कोई दोस्ती नहीं है। जी बिल्कुल। मेरा तरीक़ाकार मुलाजमत, मेरा तरीक़ाकार तफ्तीश, मेरा स्टाइल ऑफ पॉलिसिंग वाज एंटायरली डिफरेंट। उस्मान साहब का एंटायरली डिफरेंट। तो हम 180 डिग्री का फ़र्क है हम दोनों में। मैं उनको बिल्कुल प्रोटेक्ट नहीं करूँगा और कतन नहीं करूँगा। अगर ये जुल्म हुआ होता और इस जुल्म की भिनक भी मुझ तक पहुँचती, तो मैं आपके सवाल का जवाब दे देता हूँ जो आपने मुझसे किया, कि अगर कोई सच्ची बात, अगर कोई ऐसी नेगेटिविटी आपके सामने आ जाती है तो क्या आप बयान नहीं करेंगे? जी। तो मैं जनाब चीख चीख के पुकार रहा होता। अच्छा सर, आपका जो उस्मान हैदर शराबी नहीं है, शराबी नहीं है। नहीं है। देखिए, मैंने नहीं सुना आज तक। मैं भी नहीं ये समझ सकता कि कोई औरत इतना अरसा, बड़ा लंबा अरसा है कि मार खाती रहे और फिर बर्दाश्त करती रहे, आज ये ये दिन बहुत दूर तक बातें जा चुकी होती। अब आपसे मैं सवाल कर देता हूँ, आपने मुझसे सवालात किए हैं। जी उनकी जो हमशीरा मंजर आम पे आई थी, जी। उसके बाद वो उनका क्या है तर्ज अमल है, वो क्या कर रही हैं? सर आप देखें कि क्या उन्होंने रावी खामोशी लिख रहा है? खामोशी ही मतलब कि है, आगे कुछ और मजीद उसमें अपडेट आई नहीं। जी। लेकिन मैं भी यही चाहता हूँ, मेरी बल्कि जो मेरे सीनियर हैं, मेरे बॉस भी हैं, उनके साथ मैंने प्रोग्राम किया, तो प्रोग्राम के अंदर ही हमारी थोड़ी सी ना तल्ख बातें हो गई। मुझे उन्होंने डांटा भी कि वो कह रहे हैं कि सारे काम हो रहे हैं, लेकिन आप देखें कि आपका पुलिस का जो तजर्बा है, क्योंकि आप माशाल्लाह एक दबंग ऑफिसर हैं और अभी भी आपसे पुलिस के कई अफसरान जो है ना वो आपसे हेल्प लेते हैं अपने इंटरोगेशन के मामले में। ये तो उनकी आला ज़रफ़ी है, वरना मैं किस काबिल हूँ? सर तो लेकिन आपका तजर्बा क्या कहता है, क्या एक सीनियर ऑफिसर और डीएसपी साहब क्या ये हमाकत कर सकते हैं कि वो इस तरह की कोई मामला हो जाए कोई इस तरह का? चलें, यहाँ पे मैं एक पॉइंट रेज़ कर देता हूँ। उस्मान हैदर और मुफ़ख्खर अदील में बड़ा फ़र्क है। जी। मुफ़ख्खर अदील ऑल्दो बड़े ही क्वालिफाइड पीएसपी ऑफिसर थे, उस्मान हैदर साहब जो हैं वो शायद उस हद तक उनकी एजुकेशन लेवल ना हो, लेकिन उन्हें शायद इस किस्म की नौबत ही ना आती। ये एक हादसा होता और सारी दुनिया कहती कि ये हादसा हो गया है। सही बात मेरी समझ रहे हैं आप? मैं समझ गया। मैंने आपको पॉइंट दे दिया जी, है जी। कि उस्मान हैदर साहब जैसा ज़ीरक और गाग पुलिस ऑफिसर अगर ये करना चाहता तो वो कुछ इस नौयत का वाक़या पेश आता कि सारी दुनिया कहती कि जी ये देखें ये क्या हो गया, और वो एक हादसा होता। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो खुद एक इतने एक्सपर्ट हैं तो वो कि इतनी उनको कोई पकड़ नहीं सकता। मैं कह रहा हूँ इतनी कॉन्स्पिरेसी में क्यों आते? जी जी। ये जो सवालात खड़े हो गए, यहाँ तक नौबत क्यों पहुंची? उन्होंने अगर किसी को अपने रास्ते से हटाना था तो उनके पास ऐसे सैकड़ों तरीके मौजूद थे जी जी। कि जो लगते कि ये हादसा हुआ है, बिल्कुल ऐसी और है। सारे मानते कि ये हादसा हुआ है। लेकिन ये वजह है जो मुझे ये सोचने पे मजबूर कर रही है कि वो अपनी फैमिली के पास हैं, फैमिली उनका पूरा साथ दे रही है, जी। और उस्मान हैदर साहब को ब्लैकमेल किया जा रहा सर है। किसी के कत्ल का जो मामला होता है, और ये इल्ज़ाम भी छोटा इल्ज़ाम नहीं है जी। ठीक है, जी। कत्ल है और नहीं है, नहीं है ठीक है, लेकिन उनकी तरफ से इल्ज़ाम तो हैं। वो बाकायदा तौर पे रिटर्न एप्लीकेशन दी है, सीएम साहिबा को दी है, आपने भी बताया कि पिटीशन भी उन्होंने दायर किया है, कोर्ट तक वो जा चुकी हैं सर। इसी इल्ज़ाम पे। मैं इसको यहाँ पे क्लोजिंग वर्ड बोलना चाहता हूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट अपने किसी ऑफिसर को अगर वो किसी जुर्म में शरीक है तो कभी प्रोटेक्ट नहीं करेगा। एक तरफ आपने कहा है कि वो इतने एक्सपर्ट हैं कि वो फिर हादसा होता जी, कहीं हादसा कार होता। एक्सीडेंट हो जाता, मतलब मंजरे आम पर आ जाता। वो सामने होता, सही हो। सारी दुनिया देखती कि ले जी वो तो एक्सीडेंट हो गया, और सारी दुनिया कहती कि जनाब ये तो बस अल्लाह रहम करे जी बड़ा एक्सीडेंट हो गया। ये मर्डर करके उस्मान हैदर साहब
پہ جس طرح سے ان کی جگ ہسائی ہوئی، ان پہ لوگوں نے ویلاگس کیے، طرح طرح کی باتیں ہوئیں، تو عثمان حیدر جیسا زیرک افسر ایسا خفیہ کام کبھی بھی نہ کرتا۔ اچھا، اسی بات میں سے ایک سوال میرے ذہن میں آیا ہے، آپ بتائیں کہ اگر ایسا کچھ معاملہ نہیں ہے تو جتنے وہ دبنگ آفیسر ہیں، کیونکہ میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ اپنی بیٹی سے بہت پیار ٹھیک کرتے ہے، ہیں۔ تو ان کی خاموشی کی کیا وجہ ہے؟ وہ خود بیٹی، آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں، وہ نکالیں ان کو، بیٹی کی وجہ سے بیٹی کی عزت، بیٹی کا جو باپ کو نا بیٹیاں بہت پیاری ہوتی ہیں، بالکل ایسی، وہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ یہ معاملہ اس طرح سے اچھلے اور میری بیٹی بھی منظر عام پہ آئے اور ہمارے لیے باعث بدنامی بنے۔ وہ تو اپنے اندر ہی پتہ نہیں کتنا کس قسم کا غم لے کے وہ پھر رہے ہوں گے۔ جی ناظرین، آپ نے ظہیر الدین بابر صاحب کی گفتگو سنی۔ انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ معاملہ اس طرح سے نہیں ہو سکتا کہ ان کے اوپر یہ الزامات جو لگائے گئے ہیں، اگر کوئی ایسا معاملہ وہ کرنا چاہتے تو وہ بہت کچھ کر سکتے تھے، کوئی ایسا حادثہ پیش کر سکتے تھے کہ جس کو کبھی کوئی پکڑ نہیں سکتا تھا۔ دوسری بات کہ پولیس کے جو ذمہ داران افسران ہیں، جو احتساب کا عمل آج شروع ہوا ہے، کبھی بھی ان کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، کبھی بھی ان کو بچانے کی کوشش نہیں کریں گے، وہ ان کو منظر عام پر لے کے آئیں گے اگر کوئی ایسی چیز آتی ہے۔ لیکن میں ادھر پولیس کی نااہلی سمجھوں گا کہ اگر ابھی تک خاموشی ہے، وہ چیزیں ہیں، ان کو سامنے لانا چاہیے، کیونکہ ایک محکمے کی بدنامی ہے، ایک پولیس آفیسر کی نہیں، کیونکہ وہ وردی والے ہیں، وہ بیٹھے ہیں، ایک سیٹ پر بیٹھے ہیں۔ اگر ان کی بیوی بچی غائب ہیں تو خدارہ۔ مجھے اجازت ہے؟ جی جی بالکل بالکل۔ دیکھیں، آپ اس کو ایک فیملی ایشو کیوں نہیں کنسیڈر کرتے؟ فیملی ایشو تو گھریلو معاملہ اگر آپ اسے کنسیڈر کریں تو ہمارے پاس تو رائٹ ہی نہیں ہے کہ کسی کے فیملی میٹرز میں مداخلت کریں۔ بالکل ایسی ہے۔ تو یہ ہم اسے یہ تصور کر لیں کہ یہ فیملی میٹر ہے، یہ ایک فیملی کا ایشو ہے جس میں پولیس بھی نہیں چاہتی کہ ہم ان کے گھر میں گھسیں، ہم ان کے گھریلو معاملات میں مداخلت کریں۔ لیکن کیا جو قتل والی بات ہے وہ سامنے دوبارہ منظر عام پہ آئی؟ نہیں، دوبارہ نہیں آئی، نہیں آئی۔ تو پھر کچھ ہے نا، دیر از، وہ کہتے ہیں کہ وہ میں نے ایک ڈائلاگ سنا ہوا ہے، دیا کچھ تو ہے۔ تو یہ گھریلو معاملہ ہے جس میں شاید پولیس بھی نہیں چاہ رہی کہ کسی کے گھر میں جھانک کے دیکھا جائے۔ لیکن یہ ساری بات ہی ختم ہو گئی ہے، کیونکہ ظہیر الدین بابر صاحب ایک خود بڑے منجے ہوئے پولیس آفیسر ہیں، جنہوں نے ایسی کہانیاں اور ایسے ملزمان کو پکڑا ہے کہ میں ان کی کسی بھی بات کو جو ہے نا وہ چیلنج نہیں کر سکتا۔ تو اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام سے وہ آپ سے اجازت لیتے ہیں، ضرور دیکھیے گا، اور مزید جو اپڈیٹس ہیں نا وہ ہم ان کے ساتھ، کیونکہ خاموشی تو اختیار کر لی گئی ہے، لیکن یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے یہ خدا ہی جانتا ہے کہ کیا معاملہ تھا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیں مشرق ڈیجیٹل۔